बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम अगेन। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग स्टूडेंट। आज का जो हमारा टॉपिक है वो डिजिटल मार्केटिंग चैनल्स हैं, जिसके हमने पिछले सेशन में पढ़ा था। तो आज उन चैनल्स के बारे में देखेंगे कि वो कौन कौन से चैनल्स हैं। सबसे पहले आपकी अपनी वेबसाइट। हमारा जो काम करने का तरीका है इस प्लेटफॉर्म के ऊपर, हम किसी प्रोडक्ट को या सर्विस को प्रमोट करना शुरू करते हैं तो हम रिकमेंड करते हैं कि उस ब्रांड की या उस प्रोडक्ट की या उस सर्विस की अपनी वेबसाइट होनी चाहिए। तो उस वेबसाइट को, उसका जो सर्च इंजन के लिए ऑप्टिमाइजेशन है, उसके ज़िम्मन में हम पढ़ते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। उस वेबसाइट को सर्च इंजन के लिए ऑप्टिमाइज किस तरह से करना है ताकि वो सर्चेबल हो, सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में उसकी रैंकिंग अच्छी हो और वो किसी अच्छी जगह के ऊपर अपीयर हो रही हो। हमारी जो प्रोडक्ट और सर्विस रिलेटेड जो कीवर्ड्स हैं उनके ऊपर वो इतनी अच्छे तरीके से रैंक कर रही हो और हायर जगह के ऊपर रैंक कर रही हो ताकि कम से कम गूगल का पहला पेज है उसके ऊपर हमारी वेबसाइट हमारी सर्चेज में अपीयर हो रही हो। ये हमारा टारगेट होना चाहिए। उसके अलावा जो इसका दूसरा चैनल होता है वो उसको हम कंटेंट मार्केटिंग का नाम देते हैं कि अपने कंटेंट के जरिए बेसिकली यही होता है कि कंटेंट आपने डालना कहाँ पे होता है, अपनी वेबसाइट के ऊपर रखना है कंटेंट आपने, या वो कंटेंट हमने अपने यूट्यूब चैनल्स के ऊपर रखना है या किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर। लेकिन कंटेंट में, आपके कंटेंट में जान होनी चाहिए कि वो आपकी ऑडियंस को एंगेज रख सके। जिस तरह पिछले दिनों में ईलो का एक ऐड चल रहा था, तो उसमें वो आता है और वो ढोल बजा रहा होता है और साथ में वो कंटेंट, वो साथ में कुछ बोल रहा होता है कि पैसे मेरे मुक गए, इस तरह करके उसने एक शोगल बनाया होता है। वो बेसिकली क्या करना चाह रहे होते हैं कि अपनी जो ऑडियंस है उनको अपने कंटेंट के ऊपर एंगेज रखें। एंटरटेनिंग कंटेंट हो सकता है, इंफॉर्मेटिव कंटेंट हो सकता है, जिस तरह की आपकी ऑडियंस की रिक्वायरमेंट है अकॉर्डिंगली आप कंटेंट क्रिएट कर अपनी ऑडियंस को एंगेज करके उनके दरमियान अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को इंट्रोड्यूस करवा रहे होते हैं, अपने ब्रांड को उनके दरमियान पहुंचा रहे होते हैं ताकि चल के आप उसी ऑडियंस को वो अपनी प्रोडक्ट या सर्विस बेच सकें। इसके बाद एक बहुत बड़ा जो टॉपिक है डिजिटल मार्केटिंग में, सोशल मीडिया। सोशल मीडिया मार्केट के जो चैनल्स हैं वो उनकी समझ लें कि जो 50% हमारी डिजिटल मार्केटिंग हो रही है, या हम कह सकते हैं 70% वो हमारी सोशल मीडिया जो वेबसाइट है, जिस तरह फेसबुक है, लिंक्डइन है और ट्विटर है, आजकल जो जदीद प्लेटफॉर्म्स हैं टिकटॉक वगैरह, या वीडियो प्लेटफॉर्म्स जो यूट्यूब, ये सारे के सारे हम इसको सोशल मीडिया में ही देखते हैं। इनके ऊपर हम अपना कंटेंट जो है वो पब्लिश कर रहे होते हैं, अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को इन चैनल्स के जरिए मार्केट कर। ईमेल मार्केटिंग अनदर यूजफुल और पावरफुल मार्केटिंग चैनल ईमेल मार्केटिंग है। यहाँ पे हम क्या करते हैं कि हमारी ईमेल लिस्ट में जो लोग सब्सक्राइब कर लेते हैं, जो लोग हमें अपना ईमेल एड्रेस देते हैं कि हमें अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज के बारे में अपडेट रखा जाए, तो उनको हम आने वाली नई प्रोडक्ट्स, हमारी सर्विस अपडेट और हमारे ब्रांड्स से मुतल्लिका जो अपडेट्स होती हैं अपनी ऑडियंस को ईमेल के जरिए इन्फॉर्म कर रहे होते हैं और अपनी सेल्स को बढ़ाने की कोशिश कर रहे होते हैं। इसके बाद PPC का नाम आपने सुना होगा, पे पर क्लिक एडवर्टाइजमेंट में। समझ लें कि ये एक बहुत ही कॉमन और इफेक्टिव टूल है। गूगल की जो एडवर्टाइजमेंट है, गूगल एडवर्टाइजिंग प्रोग्राम है, आगे चल के इस कोर्स में हम गूगल एडवर्टाइजिंग प्रोग्राम के बारे में मल्टीपल सेशन रिकॉर्ड करवाएंगे जो हमारे इस LMS के अंदर दस्तयाब रहेंगे। इसमें क्या होता है कि आप अपनी टारगेटेड ऑडियंस को टारगेट करते हैं और उसके बाद उस पे आने वाली एक एक क्लिक को काउंट कर सकते हैं। ये निस्बतन ज्यादा मेजरेबल है और आपको ज्यादा गहराई तक अपनी जो मार्केटिंग कैंपेन्स है उनको स्टडी करने का मौका भी मिलता है और आपको ये भी पता चलता है कि मुझे पर क्लिक जो है वो कितनी कॉस्ट पड़ रही है और हमारे जो कितनी क्लिक्स हैं वो हमारी सेल में कन्वर्ट हुई हैं, कन्वर्जन रेट हमारा कितना रहा है, कौन से एरिया में कितनी कन्वर्जन मिली है हमें। तो फिर हम नेक्स्ट जो अपकमिंग हमारी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज होती हैं उनको अकॉर्डिंगली हम सेट कर रहे होते हैं। तो हमारा जो रिटर्न इन्वेस्टमेंट है, जिसको हम ROI कहते हैं, उसको बेहतरीन तरीके से मेजर करने के लिए और एक बहुत ही जबरदस्त किस्म की ये स्ट्रेटेजी है। इसको आगे चल के जब हम पढ़ेंगे तो इसके बारे में आपको मजीद इन्फॉर्मेशन हम देंगे। एफिलिएट मार्केटिंग, इसमें यह होता है कि आप अपनी प्रोडक्ट या सर्विस के लिए अपनी कम्युनिटी में कुछ एफिलिएट्स को रजिस्टर करते हैं और वो आपकी प्रोडक्ट को बेच रहे होते हैं। बेसिकली आपके रीसेलर्स ही होते हैं, लेकिन ये है कि आप उनको पर सेल पर कमीशन पे कर रहे होते हैं। पाकिस्तान में हम इस ड्रॉप शिपिंग के टॉपिक एक ऐप के बारे में पढ़ेंगे, मरकज ऐप के बारे में। एफिलिएट मार्केटिंग, जो आपके एफिलिएट्स होते हैं, आपकी सर्विस या आपके ब्रांड्स के एफिलिएट्स होते हैं, या जो आपकी प्रोडक्ट को आगे बेच रहे होते हैं मुख्तलिफ तरीकों से, और वो आपकी पर सेल के ऊपर आप उनको कमीशन पे कर रहे होते हैं। ये एफिलिएट मार्केटिंग का एक बिजनेस मॉडल होता है। इसमें Amazon एफिलिएट एक बहुत ही कॉमन एफिलिएट प्रोग्राम है, लेकिन हर डिजिटल प्रोडक्ट, फिजिकल प्रोडक्ट में आप देखेंगे कि जो भी अच्छे ब्रांड्स हैं और जो अच्छी कंपनीज हैं जिनका एक बहुत बड़ा सेल नेटवर्क है, तो वो अपनी सेल्स स्ट्रेटजीज में एक एफिलिएट प्रोग्राम जरूर रखते हैं ताकि रीसेलर का एक बहुत बड़ा नेटवर्क जो है वो बनाया जा सके और एक रेगुलर सेल्स जो है वो जनरेट की जाए। मरकज ऐप की मैं एग्जांपल यहाँ पे दे रहा था। उसमें यह है कि वो बेसिकली तो एक ड्रॉप शिपिंग ऐप है। वहाँ पे आप अपने कस्टमर के लिए आप ऑर्डर खुद प्लेस कर रहे होते हैं और वो आपके बिहाफ पर आपके कस्टमर्स को फुलफिल करवा रहे हैं। लेकिन
ان کا جو بزنس ماڈل ہے اس میں ایک جھلک نظر آتی ہے کہ جتنے بھی ان کے ڈراپ شپنگ میں ریسیلرز ہیں وہ ایک قسم کے ان کے ایفیلیٹس بھی ہیں، کیونکہ ان کو وہ ایک سرٹن پروفٹ جو ہے وہ پے کر رہے ہوتے ہیں. اس کو چاہے تو آپ ریسیلنگ سروسز کا پروفٹ کہہ لیں، ایفیلیٹ پروفٹ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. اس کا آپ نام اگر آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ رکھنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ ان کے بیہاف پر آپ مارکیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے بیہاف پر وہ آپ کے کسٹمر پروڈکٹ ڈیلیور کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد ڈسپلے ایڈورٹائزنگ میں ایک ہم ٹرم استعمال کرتے ہیں ڈسپلے ایڈورٹائزنگ کی، جو گوگل کے ایڈز ڈسپلے ایڈز شو ہوتے ہیں مختلف قسم کی تھرڈ پارٹی ویب سائٹس کے اوپر. گوگل کا جو ایڈ سینس پروگرام ہے. جو نیکسٹ ڈیجیٹل مارکیٹنگ چینل ہے ویری پاپولر ان دنوں میں، بہت ٹرینڈنگ ہے، وہ ہے پوڈ کاسٹ. پوڈ کاسٹ کے ذریعے کیا کیا جا رہا ہوتا ہے، مختلف قسم کی آڈینس کے اندر جا کے انٹرسٹ بیس آڈینس کے سیگمنٹس ہیں نا ان کو اپنی طرف انگیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے. جیسے اس کی ایک بہترین مثال یہ ہے کہ مذہبی رجحان رکھنے والے جو لوگ ہیں، کیونکہ وہ پاکستان جیسے کنٹری میں وہ بہت زیادہ ہیں، تو پوڈ کاسٹ والے کیا کریں گے کہ کسی ریلیجیس پرسنالٹی کو جس طرح مولانا طارق جمیل ہیں ان کو ریکویسٹ کریں گے، ان سے ٹائم لیں گے اور 1 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹہ کی ان کے ساتھ ایک نشست کریں گے اور ان کے ساتھ بات چیت کریں گے، اور اس کے بعد اس کو اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر یا اپنے جو بھی پوڈ کاسٹ پبلش کرنے کا ان کا چینل ہوگا، فیس بک پیج ہوگا تو اس کے اوپر پبلش کر دیں گے. تو ساتھ میں اناؤنس کریں گے کہ جو اپ کمنگ ہماری پوڈ کاسٹ آ رہی ہے وہ مولانا صاحب کے ساتھ ہے. تو مولانا صاحب کے جتنے فین ہوں گے وہ ظاہر ہے وہ ان کے ساتھ عقیدت رکھتے ہیں، وہ اتنی بڑی جو آڈینس ہے وہ آپ کے اس کنٹینٹ کے اوپر آئے گی. اور اسی طرح مختلف قسم کے اگر پلیئرز ہیں، کسی کرکٹر کو آپ لے کے آ جاتے ہیں، اس کے ساتھ آپ پوڈ کاسٹ کر لیتے ہیں. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ہم نے جو پولیٹیکل انفلوئنس ہے اس کو کیش کرنا ہے تو پوڈ کاسٹ کرنی، تو ان کے ساتھ ایک چھوٹا سا سیشن کریں گے. تو جو بھی عمران خان کے چاہنے والے ہیں ان کو اپنی پوڈ کاسٹ کے اوپر لے آئیں گے. تو یہ آڈینس کے انٹرسٹ بیس چھوٹے چھوٹے سیگمنٹس کو اکٹھا کر کے ایک بہت بڑی تعداد میں آڈینس کو ایک ہی چینل کے اوپر اکٹھا کیا جاتا ہے، اور بعد میں اور ان کو انگیج رکھا جاتا ہے وہاں اس مخصوص چینل کے اوپر، اور بعد میں اس پوری آڈینس تک اپنے برانڈ، اپنی پروڈکٹ اور اپنی سروسز سے ریلیٹڈ جو میسیجز ہوتے ہیں وہ پھر اس چینل کو یوز کیا جاتا ہے، کیونکہ آپ نے آلریڈی مختلف قسم کی دلچسپی رکھنے والے، مختلف قسم کے انٹرسٹ رکھنے والے لوگوں کو وہاں پہ انگیج کیا ہوتا ہے. جیسے میں نے ایگزامپل دیا ہے کہ اگر آپ کی پروڈکٹ ہے، مثال کے طور آپ کی پروڈکٹ ہے کہ آپ نے ایک ویب سائٹ لانچ کیا جہاں پہ آپ تسبیح بیچ رہے ہیں، آپ ٹوپی بیچ رہے ہیں، آپ مسواک بیچ رہے ہیں، آپ جو اسلامک ایسیسریز ہیں نا وہ بیچ رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ میں اس چینل کے اوپر جو فیمس قسم کے جو ہمارے علماء کرام ہیں نا ان کی پوڈ کاسٹ کریں گے ملٹیپل ٹائم، مختلف قسم کے طبقہ فکر سے رکھنے والے علماء کو آپ وہاں پہ اس پوڈ کاسٹ کے اوپر لے کے آئیں گے، اور ساری کی ساری جو ہے ایک دن آپ نے مولانا ریاض قادری صاحب کو بلا لیا، ایک دن آپ نے مولانا طارق جمیل صاحب کو بلا لیا، ایک دن کسی کو بلا لیا، تو سب اس چینل کے اوپر آپ کی جو آڈینس اکٹھی ہوگی ان کا رجحان جو ہے وہ مذہبی، تو پھر اس آڈینس کو آپ وہ اسلامک ایسیسریز جو ہیں وہ بیچ لیں بہترین طریقے سے. اسی طرح آپ چاہتے ہیں کہ میں آنے والے ٹائم میں کاسمیٹکس اور فیشن سے ریلیٹڈ جو پروڈکٹس ہیں وہ بیچنے کا ارادہ رکھ، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ شو بیس سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کو اپنے پاس بلانا ہے، پوڈ کاسٹ کرنی ہے، وہاں پہ آڈینس کو انگیج کرنا، اور بعد میں اپنی فیشن اور بیوٹی ریلیٹڈ جو پروڈکٹس ان کو مارکیٹنگ پرپز کے لیے اس چینل کو یوز کر لیں. جو بھی اسپیسیفک نیڈ جس کے اوپر آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں اس سے ریلیونٹ پرسنالٹیز کو بلا کے ان سے متعلقہ جو آڈینس ہے ان کو اس مخصوص چینل کے اوپر انگیج رکھ کے تو آپ بعد میں اس کو مارکیٹنگ پرپز کے لیے یوز کر رہے ہوتے ہیں. ایک بہت ہی سمجھ لیں کہ پاورفل قسم کا مارکیٹنگ چینل ہوتا ہے یہ پوڈ کاسٹ کا. نیکسٹ ویری انپورٹنٹ ویبینارز اور آن لائن ایونٹ. ایسے ایونٹس ہوتے ہیں کہ جہاں پہ آپ آن لائن لوگوں کو بلا رہے ہوتے ہیں، ان کے آن لائن سیشنز جو ہیں وہ وہاں پہ براڈ کاسٹ کر رہے ہوتے ہیں. اس میں بھی عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ویبینارز وغیرہ جو ہوتے ہیں یہ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ لوگوں کو بلا کے لے کے آتے ہیں، ہیلتھ سے ریلیٹڈ لوگوں کو لے کے آ رہے ہوتے ہیں. لیٹس سپوز کہ ہمارے پاکستان میں جس طرح سے یہ ہوتا رہا ہے کہ امیزون کی ٹریننگز ہوتی رہی ہیں، تو ویبینارز ہوتے رہے ہیں کہ فلاں امیزون ایکسپرٹ جو ہیں وہ اس ویبینار کو کر رہے ہیں. تو ان ویبینارز کے اوپر جب آپ رجسٹریشنز لیتے ہیں، سائن اپ کرواتے ہیں لوگوں سے، تو ان کی ای میل ایڈریسز، ان کی کانٹیکٹ انفارمیشن، اسی آڈینس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے جو بھی ریکوائرڈ انفارمیشن ہوتی ہے وہ آپ ریکارڈ کر لیتے ہیں، اور اسی ویبینار کے اندر آپ کو اپنی جو سروسز، آنے والی سروسز ہوتی ہیں، جو اپ کمنگ سروسز آپ انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے ہوتے ہیں مارکیٹ، ان کی بھی آخر میں وہ ایک جھلک دکھا دیتے ہیں. اس طرح سے وہ ویبینار ہمیں ایک مارکیٹنگ چینل کے طور پہ ہم ان کو یوز کر رہے ہوتے ہیں کہ وہاں پہ پہلے ہم آڈینس کو اٹریکٹ کرتے ہیں، پھر ان کا ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کرتے ہیں، اور بعد میں اپنی وہ اسپیسیفک پروڈکٹ یا سروس کی جو انفارمیشن ہے وہ اسی آڈینس تک ڈیلیور کرنے میں ہم اس چینل کو یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ چند ایک جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ چینلز تھے ان کو ہم نے یہاں پہ پڑھا ہے. مزید ان کے بارے میں ایک چینل کو آگے آنے والے جو ہمارے ٹریننگ سیشنز ہیں
ان میں ہم ان کو تفصیل سے پڑھیں گے۔ آخر میں آپ کو ڈیٹا انالیٹکس کے بارے میں بتا دوں کہ ان سارے چینلز کی مدد سے ہم جتنی بھی مارکیٹنگ کرتے ہیں اس کو پھر ہم انالیٹکس کی مدد سے میئر کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں اپنی اس مخصوص پروڈکٹ یا سروس کے لیے کون سے چینل سے زیادہ اچھا رسپانس ملا ہے۔ تو اس کو پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ اپنی مارکیٹنگ ایکٹیویٹیز میں زیادہ پاورفل طریقے سے وہ اپلائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سو انالیٹکس آر آلسو امپورٹنٹ۔ جب آپ اتنے سارے زیادہ چینل جو ہیں وہ اپنے کسی بھی برانڈ، پروڈکٹ، سروس یا کسی بھی کمپنی کی پروموشنز کے لیے ملٹیپل چینلز کا جب ایکسپیریمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، آخر میں آپ کو انالیٹکس بتا رہے ہوتے ہیں کہ جب آپ ان کو میئر کرتے ہیں کہ کون سے مارکیٹنگ چینل نے ہمیں زیادہ جو ہے وہ رسپانس دیا، اور پھر آپ ایون یہ بھی دیکھ رہے ہیں جس طرح ہم نے PPC کا ماڈل یہاں پہ ڈسکس کیا تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ROI بھی جو ہے وہ بھی پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ کون سا مارکیٹنگ چینل جو ہے وہ کاسٹ افیکٹو ہے اور اس میں پروفٹیبلٹی جو ہے وہ زیادہ ہے، جلدی سے اس میں ہمیں ریٹرنز جو ہے وہ آنے شروع ہو رہے ہیں۔ تو اس طرح کی ساری چیزیں آپ انالیٹکس میں جا کے بعد میں اسٹڈی کر سکتے ہیں اور پھر اپنا فیوریٹ مارکیٹنگ چینل جو ہے وہ اپنے پروڈکٹ یا سروس کے لیے چوز کر سکتے ہیں۔ آج کے سیشن کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔